अस्सलामुअलैकुम। आप सबको इम्तियाज़ ख़ान EU उर्दू चैनल में खुश आमदीद कहता है। ख़वातीनो हज़रात, अगर आप यूनान में रिहाइश पज़ीर हैं और आप यूनानी नेशनलिटी हासिल करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। ख़वातीनो हज़रात, आज की वीडियो 2 पार्ट्स में तकसीम होगी। पहले पार्ट में हम ग्रीक नेशनलिटी हासिल करने के लिए जो बुनियादी शराइत हैं उन पर रोशनी डालेंगे, जबकि पार्ट 2 में हम ग्रीक नेशनलिटी हासिल करने का जो एग्ज़ाम होता है उस पर तफसील से बात करेंगे और आप कैसे दरख्वास्त ग्रीक नेशनलिटी हासिल करने के लिए सबमिट करेंगे उस पर तफसील से बात करेंगे। तफसील में जाने से पहले आपको बताता चलूं कि ग्रीक नेशनलिटी हासिल करने की जो सबसे बुनियादी शर्त है वो ग्रीक नेशनलिटी का एग्ज़ाम पास करना है, जो ग्रीक गवर्नमेंट ने पिछले कुछ सालों से राइज किया है। आप उस वक्त तक दरख्वास्त नहीं दे सकते जब तक आपने ये एग्ज़ाम पास ना किया हो। तो एग्ज़ाम पर हम इस वीडियो के पार्ट 2 में तफसील से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ और बुनियादी शराइत हैं जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो आप आइए चलकर मिलकर देखते हैं कि क्या आप लोग उन बुनियादी शराइत पर पूरे उतरते हैं या नहीं। अगर पूरे उतरते हैं तो आप ग्रीक नेशनलिटी हासिल करने के अहल हैं। तो चलिए नाजरीन, देखते हैं कि कौन सरे से ग्रीक नेशनलिटी के लिए अप्लाई नहीं कर सकता। ऐसे अफराद जिनके पास रिहायशी इजाज़तनामा नहीं है, यानी अभी तक उनके पास रेजिडेंट परमिट या आदिया परमोनी नहीं है, अभी तक वो इज़ाइलम सीकर हैं, या ऐसे अफराद जिनके पास सिर्फ आर्जी इजाज़तनामा हो जैसे स्टूडेंट्स वगैरह। तो स्टूडेंट्स के बारे में हम किसी और वीडियो में तफसील से बात करेंगे कि वो अपने स्टूडेंट्स रेजिडेंट परमिट को वर्क रेजिडेंट परमिट में कैसे बदल सकते हैं ग्रीस में। तो इसके अलावा ऐसे अफराद जिन्हें 6 माह से ज़्यादा के लिए बाज़ जराइम में सज़ा हो चुकी हो, यानी अगर आपको 6 माह में के तक सज़ा हो चुकी हो या इससे ज़्यादा, बाज़ जराइम ऐसे हैं कि आप फिर ग्रीक नेशनलिटी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। या ऐसे अफराद जिन्हें 1 साल से ज़्यादा ऐसे जराइम पर सज़ा हो चुकी हो जो उन्होंने इंटेंशनली किए हों, यानी उन्होंने जानबूझकर वो जराइम किए हों, तो ऐसे अफराद जो है ग्रीस नेशनलिटी हासिल नहीं कर सकते या दरख्वास्त देने के अहल नहीं हैं। तो ख़वातीनो हज़रात, अगर आपने कोई जुर्म नहीं किया और आपके पास ग्रीक की रेजिडेंट परमिट यानी आदिया परमोनी है, तो आइए देखते हैं कि आप कब दरख्वास्त देने के अहल बन जाते हैं। तो सबसे पहले वो लोग आते हैं जो ग्रीस में मुसलसल 7 सालों से लीगली रह रहे हैं। इन 7 सालों में वो साल शुमार नहीं होते जब आपका इज़ाइलम का केस चल रहा होता है, यानी इन 7 साल वहाँ से काउंट या शुमार होते हैं जब आपको आदिया परमोनी मिल चुकी थी। दूसरे नंबर पर वो लोग आते हैं जो मुसलसल 3 सालों से ग्रीस में लीगली रह रहे हों और उन्होंने किसी यूनानी शख्स या औरत से शादी की हो और उनसे उनका बेटा या बेटी हो। तीसरे नंबर पर वो लोग आते हैं जो मुसलसल 3 सालों से ग्रीस में रह रहे हों और उनके किसी बेटे या बेटी के पास ग्रीक की नेशनलिटी हो। इनमें वो बच्चे शामिल नहीं होते जिनको एजुकेशन के थ्रू पर नेशनलिटी मिल चुकी हो, यानी सिर्फ वो लोग हैं, वो बच्चे आते हैं जिनको बाय बर्थ यहाँ पे पैदा हुए हों और उनके बाद उनको नेशनलिटी मिल चुकी हो, लेकिन उनके वालिदैन के पास ग्रीक नेशनलिटी ना हो, तो वो बेटे की नेशनलिटी या बेटी की नेशनलिटी हासिल करने के 3 साल बाद वो ग्रीक नेशनलिटी के लिए दरख्वास्त देने के अहल बन जाते हैं। तो तीसरे नंबर पर वो लोग, चौथे नंबर पर वो लोग आते हैं जो मुसलसल 3 सालों से ग्रीस में रह रहे हों और उनके पास रेफ्यूजी स्टेटस हो, यानी रेफ्यूजीज़ के लिए ये आसान है एज़ कम्पेयर टू दूसरे लोगों के मुकाबले में। और इसके अलावा ऐसे लोग जो स्टेटलेस हों और जिन्हें ग्रीक गवर्नमेंट ने स्टेटलेस कबूल कर लिया हो, यानी ऐसे लोग जिनका कोई मुल्क ही ना हो,
وہ یہ دعویٰ کریں کہ ان کا کوئی ملک نہیں ہے، اس کے بعد جو ہے گریک گورنمنٹ نے ان کو ریزیڈنٹ پرمٹ آدیا پرامونی دے دیا ہو اور وہ 3 سالوں سے گریس میں مسلسل رہ رہے ہوں، تو وہ جو ہے درخواست دینے کے اہل ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح ریفیوجیز ہیں جن کو ریفیوجی سٹیٹس مل چکا ہو، تو جس دن سے ان کو ریفیوجی سٹیٹس یعنی ریفیوجیز کی آدیا پرامونی مل چکی ہو یا پاسپورٹ ٹریول ڈاکومنٹس مل چکے ہوں اور ان کو یونانی زبان آتی ہو اور انہوں نے ٹیسٹ پاس بھی کر لیا ہو، تو وہ جو ہے 3 سال بعد مسلسل رہنے کے بعد یونانی نیشنلٹی کے لیے اپلائی کرنے کے اہل بن جاتے ہیں۔ تو آئیے خواتین و حضرات دیکھتے ہیں کہ آپ کو کن کن ڈاکومنٹس کی ضرورت پڑے گی۔ تو سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، جس علاقے میں آپ رہائش پذیر ہیں وہاں کے میونسپلٹی میں جانا پڑے گا آپ کو، اور آپ کو ایک گریک نیشنل کی بھی ضرورت پڑے گی جو آپ کے ساتھ جائے گا، اور آپ نے پولیٹوگرافیز کے لیے جو ہے وہ ڈکلیریشن آپ نے وہاں پہ دینی ہوگی۔ تو دوسرے نمبر پر اپلیکیشن، یعنی آپ نے پولیٹوگرافیز کے لیے جو ہے یا جسے انگلش میں نیشنلائزیشن کہتے ہیں، اس کے لیے آپ نے درخواست دینی ہوگی۔ اس پر ہم پارٹ 2 میں ڈیٹیل سے بات کریں گے۔ اور تیسرے نمبر پر آپ کے پاس آپ کا ریزیڈنٹ پرمٹ جو بھی ہو، چاہے وہ ریفیوجیز کا ریزیڈنٹ پرمٹ ہو یا دوسرا لانگ ٹرم ریزیڈنٹ پرمٹ ہو، ایپیما کرون ہو، یا کوئی بھی ریزیڈنٹ پرمٹ ہو جو یہ ظاہر کرے کہ آپ 7 سال سے گریس میں رہ رہے ہیں، یا پھر 3 سال سے، جو میں نے پہلے بیان کیے ہیں۔ اگر جس کیٹیگری میں بھی آپ آتے ہیں وہ ریزیڈنٹ پرمٹ یا آدیا پرامونی آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ آپ کا پاسپورٹ، چاہے وہ ریفیوجیز پاسپورٹ ہو یا آپ کے ملک کا پاسپورٹ ہو، آپ کے کیس کے مطابق آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ، آپ نے اسے گریکی میں ٹرانسلیٹ کیا ہونا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ پرسنل ٹیکس آڈٹس پچھلے سال کا، یعنی آپ کا جو فلولوکی دلوسی ہے وہ ہونی چاہیے۔ عموماً یہاں پہ انہوں نے لکھا ہے پچھلے سال کا صرف، لیکن یہ 5 سال کا آپ کے پاس ہونا چاہیے، اور آپ اس میں جو ہے آپ نے ڈکلیئر کیا ہو کہ آپ کی کم از کم انکم جو تھی وہ 7,640 پر ایئر اگر آپ سنگل ہیں، اگر آپ شادی شدہ ہیں تو 8,400 پر ایئر، یعنی 1 سال کے لیے آپ کی یہ کم از کم انکم اس میں ہونی چاہیے۔ تو اس کے علاوہ آپ کا جو ہے عام کا اور آپ کی افیمی، اور آخر میں اگر آپ نے یہاں پہ شادی کی ہے یا آپ کے بیٹے یا بیٹی کے پاس گریک نیشنلٹی ہے یا آپ کا گریس کے ساتھ کوئی اور ریلیشن ہے، تو وہ ڈاکومنٹس آپ کو چاہیے ہوں گے۔ اگر نہیں ہے تو یہ ڈاکومنٹس آپ کو ضرورت نہیں ہے آپ کے کیس کے مطابق۔ آپ کہاں اپلائی کر سکتے ہیں؟ آپ نے ڈائریکٹریٹ آف سیوک اسٹیٹس آف دا ڈی سینٹرلائزڈ ایڈمنسٹریشن آف دا ایریا ویئر یو ریزائڈ، یعنی آپ نے جس علاقے میں رہتے ہیں وہاں پہ جو دفتر ہے سیوک اسٹیٹس کا، آپ کو معلوم ہو جائے گا، وہاں پر آپ درخواست دے سکتے ہیں۔ اس پر ابھی ہم جو ہے پارٹ 2 میں تفصیلاً بات کریں گے کہ کون سے علاقے میں یہ دفتر کہاں پہ واقع ہوتا ہے، یا آپ کسی اور ذریعے سے بھی درخواست دے سکتے ہیں یا نہیں۔ تو آئیے خواتین و حضرات دیکھتے ہیں کہ اس پر کتنا خرچہ آتا ہے۔ اگر آپ پہلی بار درخواست دے رہے ہیں تو اس کی 700 یورو فیس ہوگی۔ اگر آپ دوسری بار درخواست دے رہے ہیں تو اس کی فیس 200 یورو ہوگی۔ اگر آپ ریفیوجی تھے یا پھر آپ سٹیٹ لیس پرسن تھے تو آپ کی فیس 100 یورو ہوگی۔ اس کے علاوہ جو گریک ایگزام ہے اس کی فیس 150 یورو ہوتی ہے۔ تو خواتین و حضرات، جب آپ گریک نیشنلٹی کا ایگزام پاس کر لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ اپنی اپلیکیشن سبمٹ کر دیتے ہیں اس کے بعد اس پر کتنا عرصہ لگتا ہے؟ گریک گورنمنٹ کے ڈاکومنٹس کے مطابق اس پر 1 سال لگتا ہے، لیکن پریکٹیکلی عملی طور پر اس سے 2 سے 4 سال لگ سکتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کے پارٹ 2 کا انتظار کیجئے، جس میں ہم تفصیل سے بتائیں گے کہ آپ میونسپلٹی کی دفتر میں پولیٹوگرافیز کی ڈکلیریشن کیسے کریں گے، اور آپ گریک نیشنلٹی کے لیے اپلیکیشن کیسے سبمٹ کریں گے، اور آپ گریک نیشنلٹی کے ایگزام کے لیے تیاری اور اپلیکیشن کیسے دیں گے۔ خواتین و حضرات، ہمارے یوٹیوب چینل اور ہمارے ٹک ٹاک اکاؤنٹ کو فالو اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ اور ہاں، ہمارے یوٹیوب چینل اور ٹک ٹاک اکاؤنٹ کو سبسکرائب اور فالو کرنا نہ بھولیے۔ مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔ آپ سب کی آواز EU اردو چینل۔ خدا حافظ۔ خدا آپ کو اپنی امان میں رکھے۔